اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت ہم ناظرین نیلم ویلی کی طرف جا رہے ہیں. مظفر آباد شہر سے ہم باہر آ گئے ہیں. یہ روڈ جو ہے یہ سیدھا نیلم ویلی کی طرف جاتا ہے. نیلم ویلی کا جو سب سے مشہور ہے دریائے نیلم ہے. اس کے اوپر سے ہم گزر رہے ہیں. میرے ساتھ سدھارتھ بھٹ شاہد بھائی اور شیو صاحب ہیں. ہم چار دوست ہیں. سب سے زیادہ کرتے ہیں نیلم سے لے کے آ رہے ہیں اور نیلم ویلی کے بھی آئے کے اوپر امید ہے آگے بھی آپ کو اپنی انفارمیٹیو ویڈیوز پیش کرتا رہوں گا. ٹھیک ہے.